अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पारा नंबर 5 सूरत अन-निसा, रुकू नंबर 4, आयत नंबर 43। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकरा हत्ता तालमू मा तक़ूलून वला जुनुबन इल्ला आबिरी सबीलिन हत्ता तग़तसिलू इन कुंतुम मर्ज़ा औ अला सफ़रिन औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइति औ लामस्तुमुन निसा फलम तजिदू माअन फतयम्ममू सईदन तय्यिबन फम्सहू बिवुजूहिकुम व अयदीकुम इन्नल्लाह कान अफ़ुव्वन गफ़ूरा। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, तुम नमाज के करीब भी ना जाओ इस हालत में कि तुम नशे में हो, यहाँ तक कि तुम जान लो कि जो कुछ तुम कह रहे हो, और ना ही जनाबत की हालत में मगर रास्ता अबूर करने वाले हो। यहाँ तक कि तुम गुस्ल कर लो, और अगर तुम बीमार हो या सफ़र में हो या तुम में से कोई क़ज़ाए हाजत से आया हो या तुमने औरतों से मुबाशरत की हो, फिर तुम पानी ना पाओ तो मट्टी से तयम्मुम कर लो, फिर अपने चेहरों और हाथों का मसा कर लो। यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा से ही मुआफ़ करने वाला, बेहद बख्शने वाला है। यहाँ पर हम देखते हैं कि ये इस वक्त आयत नाज़िल हुई जब शराब की हुर्मत का हुक्म नहीं आया था, लेकिन इसी आयत के ज़रिए ये इशारा दे दिया गया था कि वो कोई अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि इसको पीने की हालत में नमाज पढ़ने से रोका गया है, लिहाजा किसी वक्त इसको बिल्कुल हराम भी किया जा सकता है। हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हमारे लिए खाना तैयार किया और फिर हमें दावत दी और खाने में शराब भी पिलाई, जिससे हम नशे में आ गए। इतने में नमाज का वक़्त भी हो गया, तो हाज़रीन ने मुझे इमामत के लिए आगे कर दिया और मैंने सूरत काफ़िरून की आयत कुल या अय्युहल काफ़िरून में जो अल्फाज हैं ला आबुदु मा ताबुदून, मैंने इसकी बजाय नहनु नअबुदु मा ताबुदून पढ़ दिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस पर आयत नाज़िल फरमाई या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलात, नाज़िल फरमाई ऐ ईमान वालों, जब तुम नशे की हालत में हो तो नमाज के करीब ना जाओ, हत्ता कि तुम जान लो कि तुम अल्फाज क्या अदा कर रहे हो। जामिया तिर्मिज़ी की रवायत है 3026 नंबर पर, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, यानी जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की है, ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकरा, तुम नमाज के करीब भी ना जाओ इस हालत में कि अभी तुम नशे में हो। मोमिनों को नशे की हालत में नमाज पढ़ने से रोका है, क्योंकि नशे में इंसान को अपनी बात और हालात का होश नहीं रहता, इसलिए इसे मना किया गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरत अल-बकरा आयत नंबर 219 में फरमाते हैं यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीमा इस्मुन कबीरुम व मनाफिउ लिन्नास, वो आपसे शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, आप कह दें कि इन दोनों में बड़ा गुनाह है, अगरचे लोगों के लिए कुछ फ़ायदा भी है, और इन दोनों का गुनाह इनके फ़ायदे से कई गुना ज़्यादा बड़ा है। यानी कि शराब का अगर फ़ायदा देखें तो यही है कि सर्दियों में ये ज़रा ठंड से रोकती है, खांसी इससे नहीं होती, अदरवाइज़ इसके नुकसानात बहुत ज़्यादा हैं। इससे इंसान बुराइयों में बहुत ज़्यादा मुब्तला होता है और माशरे में बहुत ज़्यादा बिगाड़ पैदा होता है। हत्ता तालमू मा तक़ूलून, यहाँ तक कि तुम जान लो जो कुछ तुम कह रहे हो। यहाँ पर सैयदना आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब कोई शख्स नमाज पढ़ते हुए ऊँघने लगे तो इसे चाहिए कि नमाज छोड़कर सो जाए, और नमाज इस वक्त पढ़े जब इसे मालूम हो कि वो क्या कह रहा है। हो सकता है कि हालते नींद में नमाज अदा करने की बजाय, मग़फ़िरत की दुआ मांगने की बजाय अपने आप को गालियाँ देने लगे। ये बुखारी की रवायत है 212 नंबर पर। इसी तरह वला जुनुबन, और ना ही जनाबत की हालत में नमाज पढ़े जब तक वो गुस्ल ना कर ले, इस सिचुएशन में भी मना किया। ठीक, यहाँ पर ये भी देखते हैं कि इल्ला आबिरी सबील, मगर रास्ता अबूर। देखें
پہلے کیا ہوتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں جو صحابہ تھے ان کا جو گھر کا راستہ تھا وہ مسجد سے گزرتا تھا، تو اس سچویشن میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں جب آپ جنبی ہو تو مسجد میں نہیں جانا، لیکن اگر گھر میں رستہ آپ لوگ کا مسجد میں رستہ آپ لوگ کے گھر کا گزر رہا ہو تو اس سچویشن میں آپ جا سکتے ہو اور آپ لوگ غسل کرنے کے بعد مسجد میں آ کے نماز پڑھ سکتے ہو، حتیٰ تغتسلوا، یہاں تک کہ تم غسل کر لو، غسل کر لو اس کے بعد آ سکتے ہو، اس سے پہلے نہیں۔ اب غسل کا جو طریقہ ہے وہ نیت کرنا، بسم اللہ پڑھنا، دونوں ہاتھوں کو کلائیوں تک دھونا، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں شرمگاہ کو اچھے سے دھونا اور مکمل وضو کرنا، پاؤں دھونے کے علاوہ سر کو کانوں سمیت 3 بار دھونا، پہلے بدن کے دائیں حصے پر پانی بہانا، پھر بائیں حصے پر اور پھر پورے بدن کو دھونا، دونوں ہاتھ سے بدن کو اچھے طریقے سے صاف کرنا اور آخر میں دونوں پاؤں کو دھونا۔ وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ، اگر تم بیمار ہو، اگر تم کسی مرض میں ہو، اگر تم سفر میں ہو تو اگر پانی آپ لوگ کو نامیسر ہو تو آپ لوگ تیمم کر لو، اگر جنابت کی حالت میں ہو، سفر کی حالت میں ہو یا آپ لوگ بیمار ہو تو پانی میسر نہ ہو تو آپ لوگ کیا کر لو، تیمم کر لو، لیکن اگر پانی اویلیبل ہے تو آپ لوگ کو غسل کرنا پڑے گا۔ ہاں کبھی اس طرح ہو جاتا ہے کہ ایسی بیماری لاحق ہو جاتی ہے کہ اگر آپ لوگ پانی کا یوز کرو گے تو مرنے کا خطرہ ہے یا اس بیماری کے زیادہ بگڑنے کا خطرہ ہے، تو اس سچویشن میں بھی آپ لوگ تیمم کر سکتے ہو، یہاں تک کہ اگر پانی اویلیبل بھی ہے پھر بھی آپ لوگ تیمم کر سکتے ہو۔ یہ تب آپ لوگ تیمم کر سکتے ہو جب کوئی ایسی بیماری لگ جائے کہ جس کا یا تو آپ کو مرنے کا خطرہ ہو یا اس بیماری کے بگڑنے کا خطرہ ہو، یہ اس سچویشن میں، ٹھیک۔ اسی طرح ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ فلم تجدوا ماء، پھر تم پانی نہ پاؤ، اگر تم پانی نہ پاؤ تو یہی تیمم کر لو۔ حضرت عائشہ نے یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ انہوں نے حضرت اسما سے، جو حضرت عائشہ تھیں، انہوں نے حضرت اسما سے ہار مانگ کر پہن لیا تھا، وہ گم ہو گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کو اس کی تلاش کے لیے بھیجا جسے وہ مل گیا، پھر نماز کا وقت آن پہنچا اور لوگوں کے پاس جو ہار کی تلاش میں گئے تھے پانی نہیں تھا تو انہوں نے بغیر وضو سے ہی نماز پڑھ لی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کے متعلق آ کر شکایت کی۔ پس اللہ رب العزت نے تیمم کی یہ آیت اتاری جسے سن کر اسد بن حضیر نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا کہ آپ کو اللہ رب العزت بہترین بدلہ دے، واللہ جب بھی آپ کے ساتھ کوئی ایسی بات پیش آتی ہے جس سے آپ کو تکلیف ہوئی تو اللہ رب العزت نے آپ کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے اس میں خیر پیدا فرما دے۔ یہ بخاری کی روایت ہے 336 نمبر پر۔ فتیمموا صعیدا طیبا، تو تم پاک مٹی سے تیمم کر لو۔ یہاں پر اللہ رب العزت فرماتے ہیں اب تیمم پاک مٹی سے کرنے کا حکم دیا۔ یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ سیدنا عمار بن یاسر فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کسی مہم پر بھیجا اور دوران مہم میں جنبی ہو گیا اور مجھے پانی نہ ملا تو میں نے مٹی سے اس طرح مٹی میں لوٹنا شروع کر دیا کہ جیسے کہ ایک چپایا لوٹتا ہے۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کے ذکر کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تمہیں اس طرح کافی تھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دونوں ہتھیلیوں کو ایک بار پانی مٹی میں مارا، پھر انہیں اپنے منہ کے قریب کر کے پھونک دیا اور جو ایکسٹرا مٹی تھی وہ اتر گئی، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بائیں ہاتھ کی پشت پر یعنی کہ دائیں ہتھیلی سے بائیں ہاتھ کی پشت پر مسح کیا، پھر دونوں ہتھیلیوں سے اپنے چہرے کا مسح کیا۔ یہ بخاری کی روایت ہے، ٹھیک۔ یہاں پر ان اللہ کان عفوا غفورا، یقیناً اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہی بہت معاف کرنے والا ہے، بے حد بخشنے والا ہے۔ اگر انسان خطا کر لے، اگر انسان کو نہیں کوئی چیز پتا، اگر بائی مسٹیک ہو جائے تو اللہ رب العزت خطا کو معاف کرنے والا ہے، مغفرت کرنے والا ہے، انسانوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمانے والا ہے۔ اللہ رب العزت انسان کو پاک کرنا چاہتے ہیں، اللہ رب العزت انسان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ رکھتے ہیں، اسے مشکل میں ڈالنا نہیں چاہتے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کی سچی سمجھ نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے اور دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔